sapone gira, ti si vede a come che li è. کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام کہ جس کے نام فرشتوں نے بھی سبل کی اللہ کی رحمتوں کے اللہ کی رحمتوں کے انوار کس لیے ہیں اللہ کی رحمتوں کے یہ انوار کس لیے ہیں مسیحا کے ہوتے ہوئے یہ بیمار کس لیے ہیں مسیحا کے ہوتے ہوئے یہ بیمار کس لیے ہیں حل ہونا اگر مشکل میری تو دربار کس لیے ہیں ہم مجرم نہ بخشے جائیں تو سرکار کس لیے ہیں کوئی ایسا ہوئے جنہوں میں ویکھا کیونکہ انہوں نے کلہ سا انہوں نے دل کیتا کوئی ایسا ہوئے جنہوں میں ویکھ سکا جڑا منہوں ویکھ سکے جنہوں میں راز و نیاز دیا گلہ کر سکا جنہوں میں راز و نیاز دیا گلہ کر سکا اسے جب اپنی محفل کے سجانے کا خیال اسے جب اپنی محفل کے سجانے کا خیال آیا تو اس نے کیا کیا وحدت چھوڑ دی کثرت میں آنے کا خیال آیا خدا کو جب محمد کے بنانے کا خیال آیا تو کیا کیا بنا کے خود کے روبرو بٹھانے کا خیال آیا بنا دے لیا تے سامنے بٹھا لیا اپنے روح دے وچوں اپنے روح دے نور دے وچوں نور نو جدا کیتا اپنے نور دے وچوں نور نو جدا کیتا اس نور نو آئینہ مین نہ رکھیا اس نور نو آئینہ مین نہ رکھیا تے رکھیا کھنا گا میں کیڑا سونا اس بے صورت اس صورت وچ ویکھو کیسا روپ وٹایا اے اس بے صورت اس صورت وچ ویکھو کیسا روپ وٹایا اے آپے اپنا جلوہ ویکھن لئی اس صورت دے وچ آیا
ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਚੜੀਆਂ ਚਾਹ ਚੜੇ ਕਿ ਆਕਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਲੀਮਾ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਵਾਲ ਵੀ ਆ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਆਉਣਾ ਕਿਵੇਂ